Exercise number one. اخرع الجمل الآتية وبين الأسماء التي تدل على أشخاص والتي تدل على حيوان والتي تدل على نبات والتي تدل على جماد. آنے والے جملوں کو پڑھیے اور ان اسموں کو بیان کیجئے جو اشخاص پر اور جو حیوان پر اور جو نباتات پر اور جو جمادات پر دلالت کرتے ہیں. Read the following sentences and describe the names that refer to people, animals, plants and objects. فرید یجری فی الشارع. فرید گلی میں دوڑ رہا ہے. فرید is running in the street. الکلب ینام فی البستان. کتا باغ میں سوتا ہے. The dog sleeps in the garden. علی یرکب الحمار. علی گدھے پر سواری کرتا ہے. علی ریڈس آن دا ڈونکی. یحب الولد البرتخال. لڑکا سنترے سے محبت کرتا ہے. دا بوائے لوفز اورنج. یحترق الحطب. لکڑی جلتی ہے. دا ووڈ برنس. البستانی یجمع الازہار. باغبان پھول جمع کرتا ہے. دا گارڈنر کلیکٹس فلاورز. یتسلخ الغلمان الجبل. لڑکے پہاڑ پر چڑھتے ہیں. بوائز کلائم ماؤنٹینز. یسبح الاولاد فی البحر. بچے سمندر میں تیرتے ہیں. چلڈرن سوئم ان دا سی. افترس الذئب کبشا. بھیڑیے نے ایک مینڈھا شکار کیا. دا ولف ہنٹڈ اے ریم. الحدید یذوب فی النار. لوہا آگ میں پگھل جاتا ہے. آئرن میلٹس ان فائر. الثعلب یاکل الدجاج. لومڑی مرغی کو کھا رہی ہے. دا فاکس از ایٹنگ چکن. المداد فی الدواتی. سیاہی دوات میں ہے. انک از ان انک پاٹ.